अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कंज़ु तालीम व तदरीस अरबी क्लास में खुश आमदीद। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन या फ़त्ताहु या अलीम। आज की इस इब्तिदाई क्लास में हम अरबी ग्रामर की कुछ इब्तिदाई बातें सीखेंगे। इब्तिदाई बातों में एक बहुत अहम बात यह है कि हम अरबी कलिमात में इसके इसम, फ़ेल और हर्फ में, इसम यानी किसी चीज़ का नाम वगैरह, फ़ेल कोई काम, और हुरूफ जो इसमों और फ़ेलों को मिलाने का काम करते हैं। तफसील से आगे आएंगे। इसम और फ़ेल जो होते हैं इनमें कुछ हुरूफ असली होते हैं, कुछ ज़ायद होते हैं। असली और ज़ायद की पहचान इसलिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि इसके बग़ैर हम अरबी ज़बान के अल्फाज को सही तौर पर पहचान नहीं सकते। तो इस इब्तिदाई सबक में मैं आपको हुरूफ़ असली और ज़ायद की तारीफ़ और पहचान सिखाता हूँ। तारीफ़ ये है, हुरूफ़ असली वज़न करते हुए जो हुरूफ फ़ा, ऐन और लाम के मुकाबले में आएँ वो असली, और जो वज़न करते हुए फ़ा, ऐन और लाम के मुकाबले में ना आएँ वो ज़ायद। अब वज़न क्या होता है, उसको कैसे करते हैं, ये अगले मरहले हैं। अभी इस सबक में सिर्फ इतनी बात आपने समझनी है कि अगर आपके पास कोई वज़न और मौजून मौजूद हो, आप उसमें से हुरूफ़ असली किस तरह पहचानेंगे। और ये चंद एक बातें इब्तिदाई तौर पर मैं आपको बताता हूँ। देखिए, जिसका वज़न किया जाए उसको मौजून कहते हैं, और जिन हुरूफ़ के ज़रिए वज़न किया जाए वो वज़न कहलाता है। वो हरफ होते हैं जिनके ज़रिए वज़न करते हैं, और जिस कलमे का वज़न किया जाए उसको मौजून कहा जाता है। यूँ आप चंद एक कलिमात पर गौर करेंगे फिर आपको समझ आएगी। देखिए, मसलन हमारे पास दरबा ये एक लफ्ज़ है, इसका वज़न अभी मैं ख़ुद आपको बताता हूँ। इसका वज़न है फ़अला। दरबा इसका वज़न है फ़अला। असली और ज़ायद की पहचान कैसे होगी? ये वज़न है, मौजून है, इसको खोलें, अलग अलग हरफ करके लिखें। द्वाद को अलग लिख लिया, रा को अलग लिख लिया, बा को अलग लिख लिया। फिर इसके सामने लाइन खींचें, और ये है मौजून, इसको भी खोलें, फ़ा, ऐन, लाम। ये मौजून है, खुला पड़ा है, ये वज़न है, ये खुला हुआ है। अब इसमें देखें, द्वाद फ़ा के मुकाबले में है, रा ऐन के मुकाबले में है, बा लाम के मुकाबले में है। तो दरबा में 3 हरफ हैं, उनमें से एक फ़ा के मुकाबले में है, दूसरा ऐन के मुकाबले में है, और तीसरा लाम के मुकाबले में। हम कहेंगे दरबा के अंदर तीनों हरफ असली हैं। एक फ़ा का मुकाबला कर रहा है, एक ऐन का मुकाबला कर रहा है, और एक लाम का मुकाबला कर रहा है। इसी तरह आप देखिए, शारिबा, इसका वज़न है फ़ाइला। वज़न करने का तरीका आगे चलकर आपको सिखाया जाएगा। इस मौके पर आपने सिर्फ ये सीखना है कि हुरूफ़ असली और ज़ायद की पहचान कैसे करनी है। इसका वज़न किया, ये वज़न है, ये मौजून और ये वज़न। मौजून को खोलें, शीन, रा, बा, लाइन लगाई, फ़ा, ऐन, लाम, ये लाम, सॉरी। तो शारिबा में 1, 2, 3 हरफ हैं, ये हमने खोल लिए। शीन फ़ा के सामने आ गया, रा ऐन के सामने आ गया, और बा लाम के सामने आ गया। अब और कीजिए, इसके अंदर 3 हरफ हैं, एक फ़ा के मुकाबले में, एक ऐन के मुकाबले में, और एक लाम के मुकाबले में। असली वही होता है कि जब वज़न करें या फ़ा के सामने आए, या ऐन या लाम के सामने आए। तो ये शारिबा में 3 हरफ हैं, तीनों असली हैं। एक फ़ा के सामने आया, एक ऐन के सामने आया, और एक लाम के सामने आया। हुरूफ़ असली ऐसे ही होते हैं, जब वज़न करते हैं तो या फ़ा के मुकाबला कर रहे होते हैं, या ऐन का मुकाबला, या लाम का मुकाबला। चंद एक मिसालें और देखिए, फिर आपको
اس کی مزید سمجھ آئے گی۔ مثلاً ہم ایک وزن کرتے ہیں فتح، اس کا وزن ہے فعالہ۔ حروف اصلی اور زائد پہچاننے، فتح کو کھولیں فا تا ہا، موزون کو کھولیں فا عین لام۔ 3 حروف ہیں، ایک فا کے سامنے، ایک عین کے سامنے، ایک لام کے سامنے۔ اب بتائیے کیا ہے؟ تینوں حروف اصلی ہیں، ان میں کوئی زائد نہیں ہے۔ اور میں اب آپ کو 1-2 مثالیں زائد کی دیتا ہوں، پھر آپ کو اصلی اور زائد کا صحیح طور پر کنسیپٹ کلیئر ہوگا۔ اب یہ دیکھیے، اسی طرح چند ایک مثالیں، آپ نے اس چیز کا غور رکھنا ہے کہ جب موزون اور وزن آپ کے پاس موجود ہے تو اس میں حروف اصلیہ کیسے پہچاننے؟ موزون کو بھی کھول لیں، وزن کو بھی کھول لیں۔ جب دونوں کو کھول لیں گے، اس میں سے دیکھیں فا کے سامنے جو آئے گا، عین کے سامنے آئے گا، لام کے سامنے آئے گا، وہ اصلی ہوگا۔ ان کے علاوہ باقی سارے زائد۔ دیکھیے، ایک ہمارے پاس موزون ہے اج تانا با، اس کا وزن ہے اف تعالی۔ ابھی یہ پریشان نہ ہوں کہ یہ اجتنابہ کا وزن افتعالی کیسے ہوا۔ آج ہمارا عربی کا پہلا دن ہے، تو ابھی اس میں آپ پریشان نہیں ہوں۔ انشاءاللہ جیسے ہم آگے چل کے مزید وزن کرنے کے طریقے سیکھ جائیں گے تو اس کے اندر سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ ابھی یہ دیکھیں کہ یہ موزون ہے اور یہ وزن ہے، آپ نے اس کے حروف اصلی اور زائد نکالنے ہیں۔ کیا کریں گے؟ موزون کو کھولیں، حمزہ جیم تا نون با، یہ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 حروف ہم نے کھول لیے۔ ان کے آگے لائن لگائیں اور اب وزن کو کھول لیں، حمزہ فا تا عین اور لام۔ اب اس میں دیکھیے، فا عین اور لام کے سامنے کون کون آیا؟ پہلے ان کو ڈھونڈیں۔ فا، اس کے مقابلے میں جیم آیا، یہ اصلی۔ پھر عین، اس کے مقابلے میں نون آیا، یہ اصلی۔ لام، اس کے مقابلے میں با آیا، اصلی۔ ان 5 میں سے 3 اصلی ہیں۔ کون سے؟ جو فا کے مقابلے میں آئے، جو عین کے مقابلے میں آئے، اور جو لام کے مقابلے میں آئے۔ جو ان سے ہٹ کر ہوں گے وہ زائد ہوں گے۔ تو اس سے ہٹ کر یہ ایک حمزہ ہے اور ایک تا ہے، تو ہم ان کو کہیں گے کہ الف اور تا زائد ہے، جیم نون اور با اصلی ہیں۔ یہ ہے حروف اصلی اور زائد کی پہچان۔ اب اگر آپ کے پاس موزون اور وزن موجود ہو تو اس کو آسانی سے آپ حل کر سکتے ہیں کہ موزون کو کھولیں، وزن کو کھولیں۔ سب سے پہلے جو وزن کے فا عین اور لام کو چیک کریں کہ اس کا مقابلہ کون کون کر رہا ہے، اس کے آگے نشان لگا دیں، وہ اصلی ہوں گے، باقی جتنے بھی ہوں گے وہ سب زائد ہوں گے۔ اس کی 1-2 مثالیں میں آپ کو اور دیتا ہوں جس میں آپ کو یہ کنسیپٹ کلیئر ہوگا اور وضاحت ہوگی کہ حروف اصلی اور زائد کی پہچان ہم کس طرح کرتے ہیں۔ مثلا ہم ایک اور وزن اپنے پاس رکھتے ہیں، ہم کہتے ہیں اکرمہ، اور اس کا وزن ہے افعلہ۔ ہم اس کے اندر پہچاننا چاہتے ہیں کہ اصلی کون سے اور زائد کون سے ہیں، تو کیا کریں گے؟ موزون کو کھولیں گے، حمزہ کاف را اور میم، یوں لائن لگائیں اور اس کے آگے وزن حمزہ فا عین اور لام۔ سب سے پہلے دیکھیے، موزون میں یہ فا اس کے مقابلے میں آیا، یہ اصلی، عین مقابلے میں را آیا، اصلی، لام مقابلے میں میم آیا، اصلی۔ تو اس کے اکرمہ میں 3 حرف کاف را اور میم، یہ اصلی ہیں، یہ زائد ہے۔ یہ ہے اصلی اور زائد کی پہچان۔ یہ کنسیپٹ کلیئر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے کہ حروف اصلی کون سے ہوتے ہیں اور زائد کون سے ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ اس سے اگلے سبق کے اندر بھی ہم اس کی عربی گرامر کی کچھ ابتدائی باتیں جو بہت زیادہ ضروری ہیں، یہ اسی طرح وزن کرنے کے طریقے آپ کو سکھائیں گے، اور پھر انشاءاللہ عربی گرامر کو انتہائی سہل اور آسان انداز میں لے کر چلیں گے۔
انشاءاللہ اس سے بہت فائدہ ہوگا، قرآن اور حدیث اور عربی کو سمجھنے میں بہت آسانی ہوگی۔ اللہ کریم ہم سب کو علم و عمل کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔